میرے ساتھ آج تک میرا خیال میں سینکڑوں مناظرے ہو چکے ہیں, جو بہلے ہو چکے ہیں کہ اتنا بڑا اعلان کیسے ہو سکتا ہے, یہ ہم مانتے نہیں. تو اللہ کے فضل سے یہ لوگ گواہ ہیں, سارے ہزاروں لاکھوں لوگ گواہ ہیں کہ ایک ماہ, پھر جب بحث ہوتی ہے تو میں ایک ماہ نہیں, میں ایک دن ایک گھنٹے کا بھی ٹائم دے دیا کرتا ہوں. اگر ولی مرشد ہے اس کے پاس خزانہ ہے, میری جیب میں اگر خزانے ہیں, اللہ پاک نے مجھے پہنچ دی ہوئی ہے کہ تم ہمارے خزانوں سے لے کر جس کو مرضی دے دو بانٹ دو, تو میں اتنے اتنے سال کیوں لگاؤں گا جب مجھے کمی بھی کوئی نہیں ہے. کہتے ہو نا لسانی سرکار, عقیدت کرتے ہو کس لیے؟ اگر میرے پاس وہ خزانے موجود ہیں, اگر میں نہیں دیتا تو پھر میں بخیل ہوں, اور بخیل ولی نہیں بن سکتا, اللہ کو پسند نہیں ہے, یہ ذہن میں رکھیں. اور جس کو دنیاوی ہرس ہوس ابھی تک لالچ اس کے قلب میں دل میں بھی موجود ہے, وہاں یہ فیض نہیں آیا کرتا. دل میں بھی موجود ہو پھر بھی فیض نہیں آیا کرتا, جب تک خالص اللہ رسول کی محبت اس کا قلب پر ہو گیا ہو اور کسی چیز کی گنجائش باقی نہ رہی ہو. محمد صلی اللہ